بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ تعالیٰ نے فنکاروں کا تذکرہ نہیں کیا، گویوں کا، ڈھولکیوں کا، میراثیوں کا، ناچنے والوں کا، ڈھول ڈھمکے والوں کا قرآن میں تذکرہ نہیں کیا، ان کے بارے میں یہ نہیں کیا کہ یہ اللہ کی طرف سے سلیکٹڈ ہوتے ہیں، منتخب ہوتے ہیں۔ یہ لوگ کیا ہیں؟ لوگوں کو کھیل کود اور تماشوں میں لگاتے ہیں، اپنا بھی وقت ضائع کرتے ہیں اور قوم کا بھی وقت ضائع کرتے ہیں۔ اس لیے یاد رکھو، دیکھو میں نے پہلے بتایا تھا نا کہ ہمیں فالو کس کو کرنا ہے، اللہ کو نا اور قرآن کو۔ تو آپ اگر میچز دیکھتے بھی ہو، اول تو چھوڑ دو یہ کرکٹ کے میچز دیکھنا، کھیل لو، کھیلنے سے ورزش ہوتی ہے، دیکھنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ شریعت میں کھیل کھیلنا جائز ہے، صحت کے لیے مفید ہے، ضروری ہے۔ جو لوگ کھیلتے نہیں ہیں وہ کے مریض بن جاتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی کھیل کھیلے جاتے تھے، صحابہ کرام کھیلتے تھے۔ اور اگر کوئی مفید کھیل ہے، کوئی مفید کھیل ہے جس سے آپ کا جذبہ بڑھتا ہے، تو وہ دیکھنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس کا دورانیہ بہت زیادہ نہ ہو۔ مفید کھیل کون سے ہوتے ہیں؟ آج کل کوئی بھی نہیں ہوتے۔ صحابہ کے دور میں ہوتی تھی تیر اندازی، مفید کھیل تھے، اس سے جہاد کا جوش پیدا ہوتا تھا۔ حبشی کھیلتے تھے تیر اندازی، اسی طرح کشتی کھیلتے تھے، وہ لڑتے تھے۔ اس سے بھی جو نوجوان آدمی جب یہ کھیل دیکھتا ہے نا کشتی، تو اس کے دل میں بھی بہادری پیدا ہوتی ہے، بشرطے کہ ریسلر کے کپڑے پورے ہوں۔ آج کل جو ریسلنگ آ رہی ہے، دو چار اسٹیکر چپکے ہوئے ہوتے ہیں اس کے، تو وہ سطر جو ہے نا، مرد کو ناف سے لے کے گھٹنے تک چھپانا ضروری ہے، اس لیے اس کو ہم منع کرتے ہیں، ریسلنگ مت دیکھو، وہ بالکل ننگے پتنگے ہوتے ہیں۔ خود ریسلر بن جاؤ پورے کپڑے پہن کے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کشتی لڑا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کشتی، ایک پہلوان کو کشتی میں ہرایا ہے۔ انہوں نے کہا تھا اگر مجھے ہرا دیا نا میں ایمان لے آؤں گا۔ کیسے صحت مند تھے ہمارے نبی اور صحابہ۔ حضرت سلمہ ابن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے سے تیز دوڑتے تھے۔ اس لیے میں بار بار کہتا ہوں، نوجوانوں سے دیندار بنو اور ساتھ ساتھ اپنی فٹنس کا بھی خیال کرو، جم جایا کرو، جاگنگ کیا کرو، گھڑ سواری کیا کرو، سوئمنگ کیا کرو۔ جو دیندار بنتا ہے وہ بالکل پھس ہو جاتا ہے، بالکل پھس، چلا ہی نہیں جائے گا اس سے، کیونکہ نیک بہت ہے۔ یعنی جو نہیں چلا جا رہا نا، جس سے گھسیٹ رہے ہیں اس کو، اس کو گھسیٹ رہے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں بہت پہنچے ہوئے ہیں۔ کوئی دوڑ رہا ہے، بھاگ رہا ہے، وہ کہتے ہیں کیسے مولوی ہے یار، یہ وزن اٹھا رہا ہے، جم میں یوں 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 کر رہا ہے، ویٹ لفٹنگ کر رہا ہے۔ صحابہ کرام کھیل کھیلا کرتے تھے، حالانکہ ان کو کھیلنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اس دور میں سارے کام اپنے ہاتھوں سے ہوتے تھے، محنت مشقت تھی، تو ان کو تو فٹنس کی ویسے بھی ضرورت نہیں تھی، لیکن پھر بھی وہ تیر اندازی بھی کھیلتے تھے، گھڑ سواری بھی سیکھتے تھے، گھڑ دوڑ کے مقابلے کرتے تھے۔ گھڑ دوڑ کے مقابلے صحابہ کے دور میں ہوا کرتے تھے۔ آج کیا مقابلے ہو رہے ہیں؟ یہ جو لڑکے آپس میں کھیل رہے ہیں، کرکٹ میں ورزش نہیں ہے، ایکسرسائز بہت کم ہے۔ جو بیٹس مین ہوتا ہے اس کا تو تھوڑا سا ہاتھ گھوم رہا ہوتا ہے، باقی جو 11 فیلڈنگ کر رہے ہوتے ہیں نا، اس سے بہتر تھا وہ پکوڑے بیچ لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تین تین چار چار گھنٹے کھڑے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں۔ تو دیکھو، ایک بات یاد رکھو کہ عقل مند وہ ہے جو اپنے وقت کی حفاظت کرے، تھوڑے وقت میں کام زیادہ ہو، انویسٹمنٹ کم ہو اور پروفٹ زیادہ ہو، ان پٹ کم ہو اور آؤٹ پٹ زیادہ ہو۔ کرکٹ اگر جائز ہے، مگر اس میں محنت زیادہ ہے اور آؤٹ پٹ کم ہے، وقت بہت صرف ہوتا ہے۔ فٹ بال تھوڑی دیر کھیل لو گے نا، ساری انتڑیاں ونتڑیاں ہل جائیں گی آپ کے اندر سے، 10 منٹ میں آپ کا وہ اسٹیمنا بن جائے گا جو کرکٹ 8 گھنٹے 10 گھنٹے میں آپ کا اسٹیمنا نہیں بنائے گا۔ تو ایسی فضول چیز کو کیوں نہیں چھوڑ دینا چاہیے بھائی؟
کیوں نہیں چھوڑ دینا چاہیے؟ دیکھو دنیا کی جو زیادہ ترقی یافتہ قومیں ہیں وہ کرکٹ نہیں کھیلتی، امریکہ کی کرکٹ ٹیم نہیں ہے، جاپان کی کرکٹ ٹیم نہیں ہے، اسرائیل کی کرکٹ ٹیم نہیں ہے، انہوں نے ریسرچ کی ہے اس پہ، انہوں نے کہا یہ کیا بدماشی ہے، آٹھ آٹھ نو نو گھنٹے بیٹھے ہوئے ہیں، اور تماشائیوں کا کتنا نقصان ہوتا ہے۔ اللہ نے ہمیں کھیل تماشوں کے لیے پیدا نہیں کیا، کھیل ہمارے جسم کی ریکوائرمنٹ ہے، تو اتنا ہی ہونا چاہیے جتنے ہماری جسم کو ضرورت ہے۔ کھلاڑی بن جانا یہ شریعت میں پسندیدہ نہیں ہے۔ آپ اپنے دماغ کو مفید کاموں میں لگائیں، تعلیم میں لگائیں، اور اپنے دماغ کو فریش کرنے کے لیے کھیلا بھی کریں، لیکن آپ کھیل اس لیے رہے ہیں کہ میں کھلاڑی بن جاؤں، یہ غلط ہے۔ یہ کھلاڑی بننا کوئی مقصود نہیں ہے۔ صحابہ کرام جو کھیلتے تھے اس لیے نہیں کھیلتے تھے کہ کھلاڑی بن جائیں، تبھی صحابہ کھلاڑی کی فیلڈ میں مشہور نہیں ہوئی۔ بتاؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں معاذ اللہ صحابہ میں کوئی مشہور کھلاڑی کا نام کوئی ملتا ہے آپ کو؟ کھیلتے تھے مگر کھلاڑی بننے کی کوشش نہیں کی انہوں نے، وہ مفید کاموں میں، علم میں، جہاد میں، تبلیغ میں، اور بہت سارے شعبوں میں انہوں نے اپنے آپ کو لگایا۔ تو اس لیے یہ بات خوب اچھی طرح سمجھ لیں، آج سے کرکٹ سے بولو بھائی کر لو یار توبہ، وقت بچاؤ اللہ کے بندو، بہت وقت ضائع ہوتا ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں لوگ کیسے چار چار چھ چھ گھنٹے ٹی وی کے سامنے بیٹھتے ہیں، ہم تو کوشش کرتے ہیں ہمیں کوئی فارغ وقت ملے کسی طریقے سے تاکہ سانس لیں بیٹھ کے آرام سے۔ اتنا مزہ آتا ہے جب فارغ ہوتا ہوں نا، کسی دن سانس لے رہا ہوتا ہوں، بھائی کوئی ٹینشن نہیں ہے، بس سانس لو بس خالی۔ لوگ وقت برباد کر رہے ہیں، ضائع کر رہے ہیں، قیمتی بناؤ اس کو، بڑھاپے میں یہ کام آئے گا پھر، اور ابھی جوانی کو ان چیزوں میں برباد کر دیا، ایک تو بڑھاپا جلدی آئے گا۔ کرکٹ دیکھنے والے کی کمر ویسے ہی کبڑی ہو جاتی ہے، مہروں میں درد شروع ہو جاتا ہے، اور بیٹھ کے ایک چیز دیکھتا رہے گا، دیکھتا رہے گا، دیکھتا رہے گا، آنکھوں پہ برا اثر پڑتا ہے۔ تو جتنی دیر کرکٹ میں لگائی ہے اتنی دیر جاگنگ میں لگاؤ، بلکہ اس سے کم دیر، تین چار چکر لگا لو گراؤنڈ کے، یا جم خانے جا کے کچھ تھوڑے سے وزن اٹھا لو۔ سب سے بہتر ایکسرسائز ہے سوئمنگ، سوئمنگ میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ ہمارے دوست ہیں آدھا ایک ایک گھنٹہ تک سوئمنگ کر لیتے ہیں، سمندر کی سوئمنگ کے ماہر ہیں، اور وہ سمندر میں سوئمنگ سکھاتے بھی ہیں۔ تو میرا بھی پروگرام ہے عید کے بعد سمندر میں سوئمنگ سیکھنے کا۔ ویسے مجھے سوئمنگ آتی ہے الحمدللہ، سمندر میں بھی تیر سکتا ہوں، لیکن سمندر میں جسی ماہر سے اگر سیکھی جائے نا تو وہ بڑی خاندانی سوئمنگ ہوتی ہے۔ اس میں آپ دو دو تین تین گھنٹے سمندر میں آرام سے رہ سکتے ہو۔ وہ ایسے ماسٹر ہیں کہ وہ سمندر میں لیٹ جاتے ہیں الٹا، اور ایک دفعہ ان کی آنکھ لگ گئی تھی، لے بھیا سمندر میں ایسے چت لیٹے ہیں اور ایک دفعہ ان کی آنکھ لگ گئی اور مرے نہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اس میں ٹائم لگائے نا انسان، انٹرٹینمنٹ بھی ہے، تفریح بھی ہے، اور آپ کو ڈائیور بھی بنائیں، ڈائیور بھی بنائیں گے وہ کہ آپ چشمہ لگائیں اور سمندر کے اندر سیر کر کے آئیں۔ بہت ہیں، آپ نیٹ پہ سرچ کر لیں، آپ کو سکھانے والے مل جائیں گے۔ ان چیزوں میں وقت لگاؤ نا، کیا بیٹھا ہوا ہے آدھا آٹھ گھنٹے، وہ چھکا مار دیا، چوکا مار دیا، اس کے بعد اگلے دن کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے کہ کون جیتا کون ہارا۔ خود بنو، بہت بہترین اسٹیمنا پیدا ہوتا ہے سوئمنگ سے۔ اور یاد رکھو جو دماغی ورزش کرنے والا آدمی ہے نا، وہ ذہنی وہ سوری جو جسمانی ورزش کرتا ہے وہ ذہنی طور پہ خوش رہتا ہے۔ اگر دماغ کو فریش رکھنا ہے نا آپ نے، سب سے بہترین چیز اس کی کیا ہے؟ ایکسرسائز۔ تبھی جو لوگ ایکسرسائز کرتے ہیں ایسی ٹائٹ نیند آتی ہے ان کو، سکون ہوتا ہے ان کی طبیعت۔ خیر